رسول الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. امیر جماعت اسلامی آزاد جموں کشمیر پاکستان، مہاراجا مشتاق صاحب محترم، سابق صدر وزیر اعظم، سابق وزرائے اعظم، امریکہ سے ہمارے مہمان ڈاکٹر صاحب، صاحب قائدین حریت اور پارٹی قائدین اور تمام شرکاء محفل، چونکہ آپ نے وقت کے حساب سے پابندی لگائی ہے تو ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے. پہلے ہی آپ نے اجلاس تاخیر سے شروع کیا، لوگ جلدی آ گئے تھے. میری گزارش اتنی ہے کہ ایک تھوڑا سا پہلے کی بات ہے، مولانا مفتی رحیدری صاحب آزاد جموں کشمیر کے حوالے سے وہاں اسمبلی میں بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ آپ پہلے ہی مقبوضہ کشمیر کے لیے کہا کہ وہ تو آپ بیچ چکے ہیں، اس کا سودا تو ہو گیا، اور یہ جو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں جس کو آزاد جموں کشمیر کہتے ہیں، کشمیر کے لوگ، وہ تھوڑے سے ان کے ساتھ آپ کیا سلوک کرنا چاہتے ہیں؟ حکومت وقت نے اور جو اس وقت کی حکومت کے وہاں نمائندگان تھے، پارٹی لیڈرشپ تھی، کسی ایک نے بھی یہ نہیں کہا کہ جناب کشمیر نہیں بیچا ہے، کشمیر بچا ہوا ہے. پہلے جب احمد میر نے کہا تھا یا اور لوگوں نے، اس وقت بھی کسی نے اس پر کوئی بات نہیں کی کہیں سے کہ ہم نے یہ بات کی ہے یا نہیں. شریعت کا اصول ہے اور یہ بالخصوص نکاح کے وقت فقہا نے کہا کہ اس کا بڑا یعنی مؤثر اصول یہی ہے کہ دلوں سے پوچھیں کہ آپ کو فلاں قبول ہے تو وہ کہہ دے قبول ہے تو بھی ٹھیک، اور اگر خاموشی اختیار کر لے تو بھی ٹھیک، انکار کر دے تو پھر شریعت اس کو قبول نہیں کرتی. جو اتنی خاموشی ہے اداروں کی بنیاد پر، لیڈرشپ کی بنیاد پر، اور اس بات سے انکار کوئی نہیں کر رہا کہ یہ بات ہوئی ہے یا نہیں، تو آزاد جموں کشمیر کی لیڈرشپ کو، سیاسی قائدین کو، میں سمجھتا ہوں قوم کو الجھا کے نہیں رکھنا چاہیے، سیدھی بات کرنی چاہیے. اور آپ آزاد جموں کشمیر کے لوگوں کو بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہو گیا، اب آپ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے. آپ جہاد کی بات کریں، آپ کہیں جی کہ ہم مایوس نہیں ہیں، وہ ساری تقریریں ہم خطیب لوگ ترجمان بہت اچھے کرتے ہیں، بلوچ صاحب اور ٹاپ کے خطیب بھی ہیں ساتھ ساتھ، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے کہ ہر بندہ، ہر لیڈر حقیقت چھپا رہا ہے، اصل بات کو منظر پہ نہیں لا رہا ہے. یہ میں اس لیے دکھ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی ان پالیسیوں نے اور جو طبقہ اشرافیہ کا مزاج ہے، اور آزاد جموں کشمیر کے وہ لوگ جو فخر سے جھنڈا اٹھاتے ہیں پاکستان کا، میں بھی شامل ہوں، ہمارے ابو اجداد شامل ہیں، لیکن میری نسل نہیں شامل ہے. میں اس 14 اگست کو جو گزری ہے، بہت اپنے یعقوب صاحب قریبی عزیزوں کی بات کرتا ہوں کہ ان کو وہاں جلوس میں جھنڈا دیا ہے کہ اٹھایا تم دوسرا بھی اٹھاؤ. مجھے مجاہد احمد نے یہ پڑھایا، غازی ملت نے مجھے یہ درس دیا ہے، مجھے مولانا یوسف خان نے، مجھے پیر سالو حسین شاہ قادر صحابی نے، مجھے علی گیلانی نے، میرے اکابر نے یہ پڑھایا ہوا، اٹھاؤ اس کو. تو بہت تبدیلی کے ساتھ ہمارے نوجوانوں نے جھنڈا اٹھایا. تو آج کا جو صورتحال ہے، بہت تقریریں آپ کرتے ہیں، لیکن کوئی اصل کی طرف آئیں، اور کتنا آ سکتے ہیں، کیا ہو سکتا ہے، وہ کوئی بات کریں. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے کم از کم آواز بلند کی.